میرے यहाँ औलाद नहीं हो रही थी। डॉक्टर ने टेस्ट किए और बताया कि मैं कभी बाप नहीं बन सकता। ये बात मैंने बीवी से छुपा ली। फिर एक दिन ऑफिस से घर आया तो बीवी कहने लगी कि मुंह मीठा करो, तुम बाप बनने वाले हो। मैंने बीवी को एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा कि ये किसका गुनाह है, मैं तो कभी बाप नहीं बन सकता, और मैंने अपनी बीवी को घर से निकाल दिया। कुछ दिन के बाद बीवी कहती कि मेरी एक बात सुन लो, फिर बेशक मुझे तलाक दे देना। उसने ऐसी बात बताई कि मेरे तो रोंगटे ही खड़े हो गए, क्योंकि मैं बड़ा दिल बर्दाश्त सा होकर घर पहुंचा था। मेरा दिल उस वक्त बहुत मखमूम सा था। डॉक्टर ने जो खबर मुझे सुनाई थी, मेरे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई थी। मैं तो सुनकर चकरा कर रह गया था। मैंने बेयकीनी से डॉक्टर की तरफ देखा। मैंने कहा कि आपको कोई गलत फहमी हुई है, मैं तो बिल्कुल फ़िट हूँ। मेरी बात सुनकर डॉक्टर ने मेरे सामने रिपोर्ट्स रख दी और कहने लगा कि आपके अंदर बाप बनने की सलाहियत 1% भी नहीं है। मुझे तो लगा कि जैसे किसी ने मुझे एक अंधेरी खाई में ला फेंका हो। मैंने कहा कि इसका कोई इलाज नहीं है क्या? मेरे गले में इतनी गिरें पड़ चुकी थीं कि लफ्ज़ भी टूट टूट के निकल रहे थे। बात ही कुछ ऐसी थी। डॉक्टर ने कहा कि अगर ज़रा सी कमी होती तो हम इलाज भी करते, लेकिन बहुत मुश्किल है। ये समझें कि नामुमकिन सी बात है। ये बात मेरे लिए एक धमाके से कम न थी, लेकिन ये अज़ियत शायद कम थी। अभी तो ज़िंदगी ने न जाने मेरे लिए कौन कौन से इम्तिहान रखे थे। मैं घर पहुंचा तो अपनी रिपोर्ट्स अलमारी में लेकर छुपा दी। मैं चुप सा था, खाना भी ठीक से नहीं खाया था। रात को सोने के लिए भी जल्दी ही लेट गया था। मेरी बीवी नरमैन जब कमरे में आई तो मैं अपनी आंखें बंद कर ली। मैं तो उससे आंखें मिलाने के भी काबिल नहीं था। अभी चंद दिन पहले की तो बात है, जब मैं अम्मा की रोज़ की बहस से तंग आकर नरमीन से कह चुका था कि मैं 2-3 माह तक शादी कर लूँगा। कितना रोई थी इस बात को सुनकर, और मैंने उसके बहते आंसू कैसे बेदर्दी से नज़रअंदाज किए थे। कहने लगी, हारून, मैंने तो अपने इलाज करवाने में कोई कमी नहीं छोड़ी। ये अल्लाह की मर्ज़ी है, मेरा क्या कसूर है? मैं उसे तसल्ली भी नहीं दे सकता था। मेरी अम्मा रोज़ ही मुझे लेकर बैठ जाती थी और यही एक बहस उनके पास होती थी कि दूसरी शादी कर लो। मैं कमाता भी मुनासिब था, 2 बीवियां नहीं रख सकता था। जब मैंने टालने के लिए ये बात अम्मा से कही ताकि उनके सर से मेरी दूसरी शादी का भूत उतर सके, तो कहने लगी, तो नरमीन को छोड़ दे। अरे ऐसी बीवी का क्या करेगा जो तुझे औलाद भी नहीं दे सकती। मैं अम्मा के एहतराम में उनसे सख्त लहजे में बात नहीं कर सकता था, लेकिन नरमीन शायद ये बात सुन चुकी थी। कमरे में मेरे दाखिल होते ही उसने बहस शुरू कर दी। कहने लगी, हारून, अगर तुमने मुझे छोड़ दिया तो मैं अपनी जान ले लूँगी। मैं परेशान सा होकर रह गया। एक तरफ मेरी वालिदा थी जिनकी मैं इकलौती औलाद था और उन्हें मेरी औलाद लाजमी चाहिए थी, और दूसरी जानिब नरमीन जो कि बिल्कुल बेकसूर थी। लेकिन नरमीन की रोज़ की बहस की वजह से मैं ज़िद सा होने लगा था। इसलिए मैंने उससे कह दिया कि नरमीन, मैं 2 बीवियां नहीं अफोर्ड कर सकता, इसलिए अगर चंद माह तक तुम उम्मीद से ना हुई तो मुझे मजबूरन तुम्हें तलाक देना पड़ेगी। मेरी बात पर तो वो पहले गुमसुम हो गई थी। उसके बाद जो कुछ मुझे नरमीन ने कहा मैं सुनकर थक रह गया। मैंने पहली बार नरमीन पर हाथ उठाया। उसने बात ही कुछ ऐसी कही थी कि मैं अपना हाथ नहीं रोक पाया था। मैं क्या, मेरी जगह कोई भी होता तो यही करता। उसने बात ही ऐसी कही थी कि मेरे अंदर बैठे अनाप परस्त मर्द की अनाप पर चोट ही कुछ ऐसी लगी थी। गुस्से से कई दिन मैंने नरमीन से बात ही नहीं की थी। मेरे अंदर तो जैसे आग लग गई थी। कभी लगा कि अम्मा का रवैया नरमीन के साथ ठीक ही था, वो है ही ऐसे रवैये के काबिल। अरे ऐसी बात कौन सी औरत अपने शोहर से क्यों कह देती है, जैसे नरमीन ने मुझसे कही थी। क्या मैं नामर्द था? नरमीन ने मुझे यही कहा था। कहने लगी कि आपकी अम्मा के कहने पर मैंने तो शादी आपके पहले माह से लेकर अब तक इन 3 सालों में कोई इलाज नहीं छोड़ा। आपकी माँ मुझे जिस दम दरूद डॉक्टर हकीम के पास लेकर गई, मैं चली गई। जो टेस्ट कहे मैंने करवा लिए, लेकिन कभी आपने अपने टेस्ट करवा कर देखे? मुझे तो बांझ औरत का ताना आपकी माँ ने शादी के चंद माह के बाद ही देना शुरू कर दिया था। मुझे क्या पता कि मैं बांझ हूँ या आप। इन लफ्ज़ों ने मुझे पागल सा कर दिया था। इसलिए मैंने चंद दिनों में ही अपने टेस्ट करवा लिए। सोचा तो यही था कि मेरी रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक आएंगी। मुझ में भला क्या मसला हो सकता है? मैं बिल्कुल फिट था। मेरी सोच भी ऐसी थी जैसे ज़्यादातर मर्दों की होती है कि ऐब सिर्फ औरत में ही हो सकता है। मैं इसलिए अपनी रिपोर्ट्स भी करवा ली थी कि जाकर नरमीन के मुंह पर वो रिपोर्ट्स मार दूंगा। उसकी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे ऐसा कहने की। लेकिन जो कुछ मेरी रिपोर्ट्स में था
میرے منہ پر زوردار تماچا ہی تھا۔ میری شادی کو 3 سال گزر گئے تھے اور ہم اولاد سے محروم تھے۔ میں نے اپنی بیوی کے سارے ٹیسٹ کروا لیے تھے، وہ بالکل ٹھیک تھی۔ اب بچے کا نہ ہونا مجھ پر سوالیہ نشان تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے تو کچھ نہ کہا، لیکن چھپ چھپا کر میں نے ٹیسٹ کروا لیے۔ لیکن جو کچھ ڈاکٹر نے مجھے بتایا وہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں باپ نہیں بن سکتا تھا۔ میں بڑا مایوس سا ہو کر وہاں سے نکلا تھا۔ میں اپنی رپورٹس اپنے آفس کے بیگ میں چھپا لی اور پورے راستے بس یہی سوچتا رہا کہ کیا میں بے اولاد ہی رہوں گا۔ مجھے نرمین کی باتیں کسی کوڑے کی طرح سے میرے اعصاب پر لگ رہی تھیں۔ ہم مرد تو بیوی کے عیب کا سن کر فوراً سے دوسری بیوی لانے کا سوچ لیتے ہیں کہ ہمیں اولاد چاہیے، اور ایسے مردوں کا کیا جو مجھ جیسے ہوتے ہیں۔ بیوی بھی تو ہم جیسوں کے ساتھ ساری زندگی گزارنے کو تیار ہو ہی جاتی ہے۔ مجھے نرمین کا خیال بھی آنے لگا۔ پچھلے 3 سال سے وہ کس اذیت سے گزر رہی تھی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ جب میری نئی شادی ہوئی تھی، نرمین اور میں بہت خوش تھے۔ شادی کا 1 مہینہ تو بہت خوشگوار اور یادگار لمحات میں سے تھا، لیکن مہینہ گزرنے کے بعد ایک دن جب میں آفس سے گھر آیا، ایک نیا سا تماشا شروع ہو چکا تھا۔ نرمین کمرے میں رو رہی تھی۔ میں تو بڑے اچھے موڈ میں کمرے میں داخل ہوا تھا کہ موسم خوشگوار تھا۔ آج نرمین کو کھانے کے بعد آئس کریم کھلانے لے جاؤں گا، لیکن اسے بیڈ پر بیٹھا روتا دیکھ کر میری جان ہی تو نکل گئی تھی۔ میں اسے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر آنسو پوچھنے لگی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم کیوں رو رہی ہو؟ کہنے لگی کہ بس یوں ہی۔ وہ بات کو ٹال رہی تھی، اٹھ کر کھڑی ہو گئی، کہنے لگی کہ میں کھانا گرم کر دیتی ہوں۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شادی کے نئے دن تھے۔ ان دنوں بیوی کی کشش کچھ زیادہ ہی محسوس ہوتی ہے۔ میں نے اس سے بڑے پیار سے پوچھا کہ پہلے مجھے رونے کی وجہ بتاؤ۔ اس کے ٹپ ٹپ آنسو پھر سے بہنے لگے۔ کہنے لگی کہ آپ کی والدہ پورا دن مجھے یہی تانے دیتی ہیں کہ مہینہ گزر گیا لیکن تم نے کوئی خوشخبری نہیں سنائی۔ میں تو سن کر کچھ متعجب سا ہو گیا تھا۔ میری والدہ کچھ پرانے خیالات کی تھی، یہ میں جانتا تھا۔ انہیں ہر وقت کی نوک ٹوک کی عادت بھی تھی اور پوتے کی خواہش بھی، لیکن ابھی تو ہماری شادی کو مہینہ گزرا تھا۔ میں نے نرمین سے کہا کہ وہ بڑی ہیں، تم ان کی باتوں کو دل پر مت لیا کرو۔ بات ایک بار کی تو تھی نہیں کہ جو نرمین بھلا دیتی۔ یہ سلسلہ تو چل ہی نکلا تھا۔ ہماری شادی کو 6 ماہ نہیں گزرے تھے کہ اماں نرمین کو ہر وقت بے اولادی کے تانے دینے لگی تھیں۔ میں کچھ کہتا تو مجھ پر بھرس پڑتی کہ مجھ سے اپنی بیوی کے عیب مت چھپاؤ، اگر چند ماہ میں وہ امید سے نہ ہوئی تو میں تمہاری دوسری شادی کروا دوں گی۔ یہی وجہ تھی کہ میں اسے ڈاکٹر پر لے گیا، لیکن ڈاکٹر نے مجھے یہ باتیں سنائیں کہ آپ کو اتنی جلدی بھی کس بات کی ہے۔ اب میں کیا کہتا کہ میرے گھر پر اس بات کو لے کر کیا فسادات شروع ہو گئے ہیں۔ گھر واپس آ کر میں نے جب امی کو یہ بتایا کہ ڈاکٹر نے مجھے کیا باتیں سنائی ہیں، تو وہ ڈاکٹر کو بھی برا بھلا کہنے لگی۔ اب تو امی نے کام ہی پکڑ لیا تھا۔ وہ نرمین کو کبھی کسی حکیم کے پاس لے جاتی تو کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس اور کبھی کسی ہومیوپیتھی کے 2 سالوں میں۔ امی نے نہ جانے کتنے ڈاکٹر اور حکیم بدل ڈالے تھے۔ نرمین اب ڈپریشن کا شکار رہنے لگی تھی، چپ سی ہو گئی تھی۔ امی نے اس کے گلے میں تعویذ پہنایا ہوا تھا۔ ہر ہفتے اسے نہ جانے کس پیر فقیر کے پاس لے جاتی تھی۔ اب تو وہ بھی تنگ آ چکی تھی۔ ایک بار میں گھر پہنچا تو مجھ سے کہنے لگی کہ ہارون آپ دوسری شادی کر لیں۔ یہ کہتے ہی وہ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں اس کے پاس آیا اور اسے چپ کروانے لگا۔ کہنے لگی کہ میں آپ کی والدہ کے تانوں سے تنگ آ چکی ہوں۔ پہلے 2 سال تو میں نرمین کی ہر بات سن لیتا تھا، اسے تسلی بھی دیتا تھا، لیکن پھر میں خود بھی ان ساس بہو کے روز کے تماشے سے تنگ سا آنے لگا تھا۔ گھر آتے ہی میری والدہ منہ سجائے بیٹھی ہوتی تھی۔ میرے آتے شروع ہو جاتی تھی کہ عورت منحوس ہے، اسے کبھی ہماری خوش نصیبی نہیں ہوگی۔ میں تیوری چڑھائے سنتا رہتا۔ جب تھکا ہارا کمرے میں پہنچتا تو نرمین کا رونا دھونا شروع ہو جاتا۔ اب میں نرمین سے لڑنے جھگڑنے لگا تھا کہ میں تھکا ہارا آتا ہوں اور تم میرے سامنے رونے دھونے بیٹھ جاتی ہو۔ ہمارے جھگڑے بڑھنے لگے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میں نے اپنی بھی رپورٹس کروا لی تھی، اور جو نتیجہ میرے سامنے تھا میں کسی کو نہ دکھا سکتا تھا نہ بتا سکتا تھا۔ اگر نرمین سے میں بات کرتا تو وہ میرے ہی سر پر جاتی، کہتی کہ تم ہی قابل نہیں ہو۔ 3 سال تک تمہارے عیبوں پر میں نے تمہاری ماں سے تانے سنے، اور اگر ماں سے کہتا تو وہ تو پیٹ کی بہت ہلکی تھی، سارے خاندان میں واویلا مچا دیتی کہ ہائے میرا ہارون باپ نہیں بن سکتا، وہ اس قابل نہیں ہے، جیسے انہوں نے پورے خاندان میں نرمین کو بانج مشہور کر رکھا تھا۔
میں تو خاندان برادری میں منہ دکھانے کے قابل ہی نہ رہتا، سب مجھے نہ جانے کیسی کیسی نظروں سے دیکھتے۔ ابھی تک تو نرمین ہی سب کے عتاب کا نشانہ بنی تھی، مجھے اب نرمین کی حالت پر ترس آ رہا تھا، وہ بھی شاید اس لیے کہ میں خود اس اذیت سے گزر رہا تھا۔ اس بار جب امی نے نرمین کو بانجھ بن کا تانا دیا تو میں چپ نہیں رہا۔ میں نے کہا کہ اماں مجھے اولاد نہیں چاہیے، آج کے بعد اگر آپ نے نرمین سے کچھ بھی کہا تو میں اپنی بیوی کو لے کر الگ گھر لے لوں گا۔ میری بات اور غصے سے بھرے لہجے پر وہ چپ ہو گئی۔ نرمین البتہ حیران تھی، کیونکہ آج تک میں نے اپنی والدہ کی سن کر نرمین کو ہی چپ رہنے کا مشورہ دیا تھا، اسے ہی ڈانٹا تھا، اسے ہی دبانے کی کوشش کی تھی، کبھی اپنی والدہ سے کچھ نہ کہا تھا۔ امی کہیں یہ نہ سمجھیں کہ میری والد کے بعد میرے دل میں ان کی عزت ختم ہو گئی ہے، لیکن اب بہت ہو چکا تھا، اب تو زندگی ہوئی گزارنی تھی، اس لیے ضروری تھا کہ میں اس قصے کو ہی ختم کرنے کی کوشش کرتا، ورنہ تو شاید میں خود ذہنی مریض بن جاتا۔ لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میرے لیے تو ابھی بہت سی آزمائشوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ گھر میں کچھ امن سا تھا۔ میں گھر آیا تو امی بڑی خوش تھیں، میرے منہ مٹھائی ڈالنے لگیں، کہنے لگیں کہ تجھے مبارک ہو، تو باپ بننے والا ہے۔ اماں کی بات سن کر تو میرا سر ہی چکرا کر رہ گیا، منہ میں گلتی ہوئی مٹھائی مجھے کڑوی سی لگنے لگی تھی۔ میں اور باپ، یہ تو ممکن ہی نہیں تھا۔ سامنے کھڑی شرمائی نرمین مجھے اس وقت زہر لگ رہی تھی، کس کا گناہ میرے سر ڈالنے لگی تھی، اور اب تو میں اس کا ہی ساتھ دے رہا تھا، اپنی اماں سے اس کے لیے لڑنے لگا تھا۔ اتنا بڑا قدم وہ کیسے اٹھا سکتی تھی، اور وہ بھی ایک گناہ۔ میرا تو دماغ ہی پھٹنے لگا، میں سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے اتنا غصہ آ رہا تھا کہ بتا نہیں سکتا تھا۔ جب وہ میرے کمرے میں آئی تو میں اسے غصے اور تنفر سے دیکھنے لگا۔ وہ مسکرا رہی تھی، مجھ سے کہنے لگی کہ اللہ نے ہماری سن لی ہے۔ میں شاید یہ سن کر اس وقت بہت خوش تھا جب اپنی رپورٹس نہ کروائی ہوتی، لیکن میں سچ جان چکا تھا۔ میرے لیے ایک دوہری حیثیت تھی، نہ میں بیوی کو اپنی نامردگی کے بارے میں بتا سکتا تھا کیونکہ میرے اندر کے بیٹھے شخص کی انا کو یہ بات منظور نہیں تھی، لیکن میں کیسے اور کیوں کر اپنی بیوی کے گناہ کو اپنا نام دیتا۔ نرمین سے اتنی نفرت مجھے پہلے کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی جتنی اب ہو رہی تھی۔ میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، میں نے کھانا بھی نہیں کھایا اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ نرمین مجھ سے کھانا نہ کھانے کی وجہ پوچھنے لگی، میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے تو لگا یہ خبر سن کر آپ بہت خوش ہو جائیں گے۔ میں نے اس بات کا کوئی جواب نہ دیا اور آنکھیں بند کر لی۔ شاید میری بیوی کا گناہ میرے سامنے آنا تھا، اس لیے مجھ پر میری راز افشا ہوا تھا۔ میری ماں تو اتنی خوش تھی کہ صبح صدقے کے بکرے منگوا کر نرمین کا ہاتھ لگا کر غریبوں میں دے دے۔ نرمین کو کام کاج کرنے سے بھی منع کر دیا تھا۔ میری وہی ماں جو پچھلے 3 سال سے میری زندگی اجیرن بنائے ہوئے تھی، اب اس پر واری صدقے جاتی تھی۔ لیکن میں جس قرب سے گزر رہا تھا میں ہی جانتا تھا۔ ایک بار میں گھر کچھ جلدی لوٹ آیا، میں دروازے کی چابی میرے پاس موجود تھی۔ جب میں اندر داخل ہوا لاؤنج خالی تھا۔ جب میں نے امی کے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ جائے نماز پر تسبیح کے لیے کچھ پڑھ رہی تھیں، ان کی آنکھیں بند تھیں، شاید کوئی وظیفہ کر رہی تھیں۔ میں نے دھیرے سے ان کا دروازہ بند کیا اور اپنے کمرے میں جانے لگا، لیکن نرمین کی بے ساختہ ہنسی سن کر رک گیا۔ وہ کسی سے بات کر رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوئی اور میرا کام بھی ہو گیا۔ پھر سے ہنسنے لگی اور کہنے لگی کہ میری ساس تو اتنی خوش ہے کہ مجھے بستر سے بھی اٹھنے نہیں دیتی۔ اس کے بعد جو کچھ نرمین فون پر بتا رہی تھی شاید میں سن بھی نہیں سکتا تھا۔ میں اس کی ساری باتیں نہ جانے کس دل سے سن رہا تھا۔ میں وہیں سے پلٹ کر لاؤنج کے صوفے پر بیٹھ گیا۔ مجھے لگا کہ میرا دل پھٹ جائے گا۔ ایک اولاد کے حصول کے لیے میری بیوی ایک قدم بھی اٹھا سکتی تھی، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ایک مرد ہوتے ہوئے بھی میں جیسے اپنی ہمت ہار سا چکا تھا۔ اگلے روز تو میرے ساتھ وہ ہوا کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ جب میں گھر لوٹ رہا تھا میری بیوی گیٹ پر کھڑی کسی شخص سے ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ جیسے ہی مجھے سامنے سے آتے دیکھا تو کچھ گھبرا سی گئی۔ جب میں گھر کے قریب پہنچا تو وہ شخص میری سالی کا شوہر تھا۔ مجھے دیکھ کر سلام کرنے لگا۔ میں نے چہرے پر ذرا بھی مسکراہٹ نہیں سجائی تھی، بلکہ اس سے آنے کی وجہ پوچھنے لگا تو وہ کہنے لگا کہ کچھ سامان دینا تھا۔ اس نے اپنی موٹر بائک سے ایک شاپر پکڑا اور مجھے تھما دیا اور واپس چلا گیا۔ میں وہیں وہ شاپر کھولنے لگا جب میری بیوی نے وہ میرے ہاتھ سے چھین لیا اور گھر کے اندر چلی گئی۔ مجھے اس کی اس حرکت پر جی بھر کا غصہ آیا۔ میں بھی اس کے پیچھے اندر چلا گیا۔ وہ سیدھا کمرے میں گئی تھی، شاپر الماری میں رکھنے لگی۔ جب میں نے اس سے پیچھے ہٹنے کا کہا تو وہ شاپر پکڑ کر پھاڑ کے رکھ دیا۔ اس سے جو چیزیں نیچے گری وہ میرا ہوش اڑانے کے لیے کافی تھی۔
उस दिन भी शायद वो अपनी उसी बहनोई से बात कर रही थी। कह रही थी कि आपने मेरी बहुत मदद की है, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगी। मेरा घर उजड़ने से बच गया है। मेरी सास और शोहर अब बहुत खुश हैं। बस मैं चंद माह बाद ही मैके चली जाऊंगी। वहाँ आपसे मुलाकात भी आसानी से हो जाएगी। फिर तो मैं बच्चे की पैदाइश के बाद ही लौट कर ससुराल जाऊंगी। शॉपर में पुराने कपड़े थे, बेकार से। इसका मतलब ये था कि शॉपर बस बहाना ही था, असल उसका बहनोई से मिलना आना था। मैंने नरमीन से कहा कि ये पुराने फटे कपड़े वो तुम्हें देने आया था या इन पुराने कपड़ों के बहाने से तुमसे मिलने आया था। मैं आज फट चुका था। कहने लगी आप गलत समझ रहे हैं। मैंने कहा कि मुझे बेवकूफ़ मत बनाओ, मैं सब जानता हूँ। तुम्हारी फ़ोन पर की गई बातें सुन चुका हूँ। तुम्हारा अपने बहनों से गलत ताल्लुक़ है और जो बच्चा तुम्हारे वजूद में पल रहा है वो उसी का है। मेरी बात सुनकर नरमीन मुझे फटी फटी आंखों से देखने लगी। कि आपको शर्म नहीं आती मुझ पर ऐसा घटिया इल्ज़ाम लगाते हुए? मेरे सामने ज़्यादा शरीफ बनने की कोशिश मत करो। मैंने अपने सारे टेस्ट करवाए हैं, मैं बाप नहीं बन सकता। फिर ये बच्चा किसका है जो तुम्हारे वजूद में पल रहा है? मेरी बात सुनकर उसकी रंगत उड़ गई थी। वो चुप सी हो गई थी, बेजान सी होकर बेड पर बैठ गई। मैं बड़े जारहाना अंदाज से उसकी तरफ बढ़ा और कहा कि मेरे घर से निकल जाओ, तुम्हारे मेके में तलाक भिजवा दूंगा। वो मेरे सामने हाथ जोड़ते रोने लगी। कहने लगी कि एक बार मेरी बात सुन ले, फिर जो चाहे सज़ा दे दें। वो रोते हुए कहने लगी, लेकिन इसके बाद जो इंकशाफ उसने मुझ पर खोला मैं सुनकर हैरान रह गया। कहने लगी कि मेरा किसी के साथ कोई गलत ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन आपकी वालिदा ने मेरा जीना तो भर कर रखा था। लेकिन जिस दिन आपने उन्हें ये कहा कि वो मुझसे कुछ कहेंगी तो आप मुझे लेकर अलग हो जाएंगे, तो आपकी वालिदा ने कहा तुम मेरे बेटे को मेरे ख़िलाफ़ कर रही हो, इसलिए मैं तुम्हें तलाक दिलवा दूँगी। मैं जानती थी कि आप ज़्यादा बात अपनी वालिदा की मानते हैं, इसलिए मैं परेशान हो गई थी। फिर मेरी बड़ी बहन का फ़ोन आया। उसके बताया कि उसके यहाँ तीसरे यहाँ बच्चा होने वाला है और उसके पहले 2 बच्चे भी अभी छोटे हैं, वो तीसरे बच्चे को पाल नहीं सकती। उसने कहा कि मैं वो बच्चा रख लूँ, लेकिन मैं जानती थी कि आपकी वालिदा को अपनी नस्ल और ख़ानदान की औलाद चाहिए थी। मैं अगर अपनी बहन का बच्चा लेना चाहती तो वो इनकार कर देती। मेरे पास अपना घर बचाने का बस यही एक तरीक़ा था कि मैं ख़ुद को प्रेग्नेंट बताती और बहाने से अपनी वालिदा के घर सारा वक्त गुजारती, और जब मेरी बहन के बच्चा होता तो मैं रख लेती। उस दिन मैं अपनी बहनोई से नहीं अपनी बड़ी बहन से बात कर रही थी। नरमीन कहने लगी कि मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। हारून बेवफाई का सोच भी नहीं सकती, लेकिन आप कान के कच्चे हैं। माँ की बातों में आकर मुझे छोड़ भी सकते हैं, इसलिए मुझ पे जो रास्ता अपनाना पड़ा। और ये पुराने कपड़े मेरी बहन ने इसलिए भेजे थे कि यहाँ एक शख्स पुराने कपड़ों के बदले नए स्टील के बर्तन दे जाता है, इसलिए मेरे बहनोई ये दे गए थे। मेरा किसी के साथ कोई चक्कर नहीं है। मुझे ये सब सुनकर बहुत अफसोस हुआ। वाकई हम लोग माँ को राज़ी करने के लिए बीवी के साथ बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादती कर देते हैं। मैंने नरमीन से कहा कि तुम्हें अब किसी चोर रास्ते को अपनाने की ज़रूरत नहीं है, हम सबके सामने तुम्हारी बहन का बच्चा लेंगे। मैंने भी नरमीन की बातों को उस वक्त सच समझा जब मैं खुद उस वक्त काबिल नहीं था। अगर ऐब मेरी बजाय नरमीन में होता तो मैं भी यही चाहता कि मैं अपनी औलाद की ही परवरिश करूं। ना जाने हम मर्द इतनी खुदगर्जी से क्यों सोचते हैं। आज मैं इस हर अज़ियत को समझ रहा था जो नरमीन पिछले 3 साल से सह रही थी। एक औरत के लिए कितना मुश्किल होता है ये सुनना कि वो बांझ है, और मर्द औरत के इलाज में तो ज़मीन आसमान एक कर देता है, लेकिन कभी खुद ना मर्द कहलवाना बर्दाश्त नहीं करता। लोगों की जिस तनकीदी नज़रों के सामने अपनी बीवी को बेआसरा माशरे के सामने छोड़ देते हैं, उसके इस ऐप पर उसे जो चाहे सुनाओ, जिसे चाहे हक़ारत से देखो, जिस पर ना औरत का इख्तियार है ना मर्द का, लेकिन इस अताब का निशाना हमेशा औरत ही बनती है। मर्द अगर औरत का साथ दे और एक बार सबके मुंह बंद कर दे तो औरत की ज़िंदगी भी आसान की जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। बहुत शुक्रिया।